السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان راجہ مشتاق احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈی کے این نیوز ٹی وی۔ خبر شامل کرتے ہیں ضلع خوشاب کے نوائی گاؤں موزب پیل سے، جہاں پر 2 ماہ سے واٹر سپلائی کا پانی بند، لوگ بوند بوند کو ترس گئے اور مجبور عورتیں سراپا احتجاج۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ملک عبد الکریم سے۔ جی بالکل مشتاق بھائی، تفصیلات کے مطابق موزہ پہل میں واٹر سپلائی انتظامی کی غفلت اور لاپرواہی کی انتہا، 2 ماہ سے پانی بند، لوگ پانی کی بوند بوند کو ترس گئے ہیں اور عورتوں نے تنگ آ کر احتجاج کرتے ہوئے روڈ کو بند کر دیا اور چند اوباش لڑکوں نے عورتوں پر موٹر سائیکل بھی چڑھانے کی کوشش کی اور ان کو ہراساں بھی کیا، جو کہ واٹر سپلائی انتظامیہ کی سازش ہے۔ لہذا اہلیان علاقہ نے ضلعی انتظامیہ اور منتخب نمائندوں سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے کہ ہمارا پانی جلد از جلد بحال کیا جائے تاکہ ہم سوکھی سانس لے سکیں۔